हमारे साथ रुकन कौमी असेंबली शेर अफजल मरवत मौजूद हैं। शेर अफजल मरवत साहब, आपने पहले ही कह दिया था ऐसा इस्तीफा फिर से आएगा। एक दफ़ा पहले तो आया था बुशरा बीबी के साथ, जब बुशरा बीबी ने तल्ख कलामी करके बेगैरत और बेशरम जैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया था, लेकिन बाद में उन्होंने इस्तीफा वापस ले लिया। नंबर वन, कल उनकी मुलाकात है, शायद फिर ये वाला इस्तीफा भी वापस ले लें। बहुत शुक्रिया। ये जो इस्तीफ़ा है ये गैर मुतवक्के नहीं है, और पार्टी की जो नफ्सियात हैं, जो नब्ज़ हैं, और पार्टी में जो गुज़िश्ता 1 साल या सवा साल से इनके सेक्रेटरी जनरल बनने के बाद जो ज़वाल शुरू है, जो तकसीम शुरू है, और पार्टी के हालात दिन ब दिन जो ख़राब होते जा रहे हैं, इन हालात को मद्देनज़र रखते हुए जान छुड़ाने का यही एक आसान तरीका है। क्योंकि केसेस भी बनते हैं, जब आप पीटीआई के साथ खड़े होंगे या पीटीआई में होंगे, आप पे केसेस भी बनेंगे, आपको जिस तरह मुझ पे बने। आपको लग रहा है राजा साहब ने जान छुड़ाई है? मेरा ख्याल है आसान रास्ता है। खबर क्या है आपके पास? आपके अभी भी बड़े से मुखलिस दोस्त हैं पीटीआई के अंदर, अभी भी आपके वेल विशर्स हैं। एक खबर तो मेरे पास भी है, पहले मैं आपकी सुनना चाह रही हूँ। देखिए, मेरी जो ज़िम्मेदारान से बात हुई उस हवाले से तो मुझे ये इल्म हुआ कि जो नशिस्तें डिस्क्वालिफिकेशन के नतीजे में या मरहूम जो गवर्नर साहब थे उनके वफ़ात होने के नतीजे में खाली साहब के वालिद साहब, वो इस पे जो है उम्मीदवारों की ख्वाहिश ये थी कि हम इलेक्शन लड़ें, और यूं इस हवाले से जो हैं ख़ान साहब या जो उनके ख़ानदान का शायद ये एक नुक्ता नज़र था कि इस पे इलेक्शन न लड़ा जाए। तो इसको जो है इन्होंने ख़ान साहब को पैगाम रसानी ये की अली बुखारी साहब के ज़रिए कि पॉलिटिकल कमेटी की ख्वाहिश है कि ये इलेक्शन जो है वो इसका फ़ैसला रिव्यू किया जाए और हम पे छोड़ दिया जाए। अली बुखारी साहब जब बाहर आए और उन्होंने कहा जी कि खान ने कहा कि ये मैं पॉलिटिकल कमेटी को रेफ़र करता हूँ, जबकि पॉलिटिकल कमेटी जो हैं उनकी कोई ख्वाहिश इस हवाले से कोई फ़ैसला हुआ ही नहीं था। उनको ये कहा गया कि खान कहते हैं कि आप फैसला करें। वहाँ पे वोटिंग हुई, इसके लिए भी पूरी कैंपेन हुई, कन्विंसिंग हुई। 12-9 जो वोटिंग करवाई गई है अंदर सियासी इजलास के अंदर, उसमें 12 इस हक में थे कि हम ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लें, ये ज़रूरी है, और 9 ऐसे थे जो इसको अपोज कर रहे थे। 2 ग्रुप थे इस पॉलिटिकल कमेटी में, 12-9। मगर मरवत साहब, आप कह रहे हैं कि ये ऑर्गेनिकली इमरान खान का ये फैसला या आइडिया नहीं था कि पॉलिटिकल कमेटी, सियासी कमेटी फैसला कर ले, उनको कहा गया था, तो उन्होंने फिर ये कहा कि मेरा ख्याल है ये सोलिसिट किया गया। उन्होंने फिर कहा कि चले आप चाहते हैं तो कर लें। जब उन्होंने, चले जिस तरह भी हुआ, चाहे ऑर्गेनिक था या सोलिसिट किया गया, अगर उन्होंने कह दिया और सियासी जमात ने 12-9 के तर्ज पे फैसला कर लिया पॉलिटिकल कमेटी ने, तो फिर क्या मसला है? आज क्यों उनको अलीमा खानम से मैंने एक तो अलीमा खानम मोहतरमा के हवाले से मैंने आज ही एक ट्वीट किया है कि मेरा चूंकि अपने ज़ाती मसले रहे। आप ज़ाती मसलों पे ना तबसरा करें ना, मैं तो पूछ नहीं रही, मैं तो इस बात के ऊपर पूछ रही हूँ कि आज सेक्रेटरी जनरल ने दूसरी बार इस्तीफ़ा दे दिया है, और वो ये खबर ये है कि ये झड़प व्हाट्सएप ग्रुप पे भी हुई है और उनको डांट डपट सुनाई गई है कि आपने वोटिंग कराई क्यों, जब खान कह चुका था ज़िमनी इंतखाबात का। गो के सर, खबर तो यही थी कि पॉलिटिकल कमेटी शेख वकास अकरम हमारे पास जुमेरात को आके बता कर गए हैं कि फैसला हो गया, और ये फैसला हुआ है कि हम ज़िमनी इंतखाबात का हिस्सा लेंगे। वैसे ही मामूली बात है, डांट डपट तो वैसे ही हमारी पार्टी में ज़रा थोड़ा सा एक कल्चर है। लेकिन अगर आपने पार्टी में सेक्रेटरी जनरल रहना है तो ये बात वजह नहीं हो सकती है कि जी मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, और फिर इस तरह पब्लिकली आपने शेयर भी कर दिया और बता भी दिया कि कोई बहुत ही बड़ा वाक़या हुआ है। जो मसले मसाइल पैदा हुए वो ये थे कि इनके रवैये के थे। मेरे साथ हमारे बैसियत वकील एक दूसरे के साथ अच्छे ताल्लुकात थे। जिस दिन सेक्रेटरी जनरल बने उसी दिन और उसके अगले दिन इन्होंने मेरे खिलाफ बयानात दागे, और इसके बाद जो हैं आपने देखा होगा पार्टी के अंदर शायद ही जो हैं किसी के साथ इनके मरासिम अच्छे रहे, क्योंकि मिजाज के मेरी तरह वो भी तेज़ हैं। सर, वो कहते हैं मैं फिक्री और मुआशी दयानत पर समझौता नहीं करूंगा, तो यानी फिक्री दयानत पर समझौते का इधर मामला है। मुआशी दयानत पर मैं समझने से कासिर हूँ, वो तो बिला मुआवजा कह रहे हैं मैं अपने सर्विसेज जो हैं वकालत के वो फराम करूंगा, देता रहूंगा, मगर फिक्री दयानत के ऊपर उन्हें समझौता क्यों करना पड़ा? आपकी और मेरी खबर तो एक ही अभी कि ज़िमनी इंतखाबात के ऊपर ज़रा सा उलझे अंदर से और अलीमा खानम नाराज़ हुई है। दूसरा एक और भी खबर है कि लीडर ऑफ अपोजिशन के लिए भी एक अंदर से मसाइल, 3 झगड़े चल रहे हैं
کہ ادھر آپ کا پنجاب کا خواجہ شیراز عامر ڈوگر صاحب خواہاں ہیں کہ ان کو ملا جائے, ادھر کے پی کے میں اسد کیسر اور آپ کے جنید اکبر وغیرہ خواہاں ہیں, پھر آپ کا علیمہ خان اس لیے بھی دکھی ہیں کہ کیوں نہیں احتجاج ہو رہا. 5 اگست والا بھی اتنا نمایاں نہیں ہوا, انہوں نے کہا کس نے کہا لوکیشن چینج کرو, پھر 14 اگست کو جو جشن احتجاج کو جشن بنا دیا گیا اس پہ بھی ناراض ہوئی ہیں. یہ جو اپوزیشن لیڈر کی بات کی نا, اگر آپ کو یاد ہو تو یہ اعلان بھی انہوں نے جلدی میں کر دیا کہ جی اچھا راجہ صاحب نے آ کے بتایا تھا. اچھا زئی صاحب ہی ہوں گے, اور اس کے بعد پولیٹیکل کمیٹی اور جو پارلیمانی کمیٹی ہے ان کا ایک ریئیکشن آیا, کیونکہ پارلیمانی کمیٹی کو ویسے ہی بڑا بے توقیر رکھا ہوا ہے پارٹی نے, کوئی مشاورت میں ان کو انوالو بھی نہیں کرتے. یعنی اس پارلیمانی کمیٹی کا آپ نے اپوزیشن لیڈر چننا ہے, کسی سے پوچھنا نہیں ہے. اور اس کے بعد یہ جو نام آپ نے لیے, یقیناً ان کی دلچسپی ہوگی, ان کا حق بھی بنتا ہے, کیونکہ جس پارٹی سے آپ ہیں اس پارٹی میں, اور بے شک اگر یہ اس طرح کر لیتے, اچھا زئی صاحب کے نام پہ شاید کوئی معترض نہ ہوتا, لیکن آپ اعتماد میں تو لیتے نا. اس سے بھی ذرا تھوڑے بہت ایشوز ہوئے, بالخصوص عامر ڈوگر صاحب کے. عامر ڈوگر صاحب شاید شدید خواہش رکھتے ہیں کہ وہ اس کے لیے اپوزیشن لیڈر بنے. سلمان اکرم راجہ صاحب کو لانے والی بھی تو علیمہ خانم تھی نا, میرا خیال ہے. ٹھیک, تو ان کے جانے سے آپ کو لگتا ہے کہ معاملات سدھار کی طرف جائیں گے؟ کس کے ساتھ؟ جماعت کے معاملات سدھار کی طرف جائیں گے. دیکھیے ڈیپینڈ کرتا ہے نا, خود سلمان اکرم راجہ صاحب اگر تھوڑا تحمل سے کام لیتے اور تھوڑا سا جو ہے پارلیمنٹیرین کے ساتھ ذرا بنا کے رکھتے, وہ بھی سخت مزاج ہیں, اور میرا خیال ہے اس دوران پارلیمنٹیرین جو ہیں ان سے کافی ناراض ہوئے ہیں, پنجاب اسمبلی کے اور نیشنل اسمبلی کے. تو ان کی وکالت کے جو گر ہیں یا اونر ہیں, جو ان کی شخصیت ہے, پی ٹی آئی بڑی مستفید ہو سکتی تھی. وہ تو کہہ رہے ہیں میں اس تک ہی اپنے آپ کو محدود رکھوں گا. اور یہ جو آپ نے آخری سوال کیا کیا سر, میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اب گوئنگ فارورڈ آپ دیکھ رہے ہیں کہ علیمہ خانم کے ارد گرد بھی گھیرا تنگ ہو رہا ہے, ان کے دونوں صاحبزادوں کو اٹھا دیا گیا ہے. گو کہ میں نے دیکھا نہیں, میں آپ سے سچائی سے بولوں, مگر میں نے یہ پڑھا کہیں نہ کہیں, آپ نے کہا تھا کہ چھوٹا بیٹا جو ہے وہ کیوں ابھی تک اٹھایا نہیں گیا اگر حسان اٹھ گیا ہے تو. یہ بات میں نے کی تھی, لیکن جس بیک گراؤنڈ میں کی تھی, کیونکہ میں صرف اس کے حوالے سے اتنا ہی کہوں گا کہ میں کبھی بھی خان کی بہنوں پہ اٹیک نہ چاہتا تھا, نہ کر سکتا تھا, نہ کی. میں نے اپنے اوپر کی گئی تنقید کے جواب دیے ہیں. نہیں, آپ شیر شاہ کی گرفتاری کے منتظر کیوں تھے؟ منتظر میں کدھر تھا, مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ گرفتار ہوں گے. نہیں, میرا مطلب کیوں کہہ رہے تھے کہ حسان اڑ گیا ہے تو اس کے ساتھ جو ہے ان کا بیٹا دوسرا اس کو بھی اٹھانا چاہیے. لیکن وہ آپ وہ ویڈیوز دیکھیں نا جو میرے حوالے سے بیانات آئے تھے, ان کا جوابی رد عمل تھا. ابھی افیکٹولی علیمہ خانم صاحبہ جماعت چلا رہی ہیں. میرا خیال ہے کہ آج ہی میں نے ٹویٹ کیا ہے کہ میں محترمہ کے حوالے سے لب کشائی نہیں کروں گا. میں نہیں چاہتا ہوں کہ جب اس کے بیٹے بھی گرفتار ہو اور پارٹی کے ورکر جو ہیں وہ نہیں چاہتے ہیں میرے منہ سے ان کے حوالے سے. میں تو آپ سے نارمل ایک فیکٹ پوچھ رہی ہوں سر, میں یہ تو نہیں کہہ رہی غیبت کریں یا کوئی غلط بات کریں. آپ کوئی بھی میں اچھی بھی بات کروں گا نا, ایسا میڈیا ہے کہ وہ اچھی بات کبھی رپورٹ ہی نہیں کرتے ہیں. یہ رپورٹ ہوگی. ہاں جی, یہ رپورٹ ہوگی. آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں, ویسے اس میڈیا کی بات کر رہا ہوں جو میرے پیچھے گالم گلوچ. اچھا چھوڑ دینا اسے, میرے پلیٹ فارم پہ آج ویسے جماعت وہ رن کر رہی ہیں افیکٹولی ابھی. میرا خیال ہے ابھی تو اپنے بچوں کے مسائل میں پھنس گئی ہے. ویسے جماعت وہ رن کر رہی تھی جو مطلب خاندان کی بیاف پہ تو بڑی شخصیت وہ تھی. ٹھیک ہے, ان کی بیوی بھی اندر ہیں, خان صاحب بھی اندر ہیں. اور ورنہ گنڈا پور صاحب رن کر رہے ہیں, کیونکہ ایک فگر نہیں مجھے نظر آ رہا. گنڈا پور صاحب شاید کے پی کے تک محدود ہے. جب یہ سلمان اکرم راجہ صاحب سیکرٹری جنرل بنے تو آہستہ آہستہ انہوں نے پھر یہ سارا ٹیک اوور کیا تھا. اچھا, تو یعنی کہ گنڈا پور صاحب آہستہ آہستہ پس پش چلے گئے اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے ٹیک اوور کر لیا. تو یہ بہت بڑا عہدہ آج خالی ہوا ہے سیکرٹری جنرل کا. ہاں, لیکن کوئی یہ حتمی طور پہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ کون, اگر یہ استعفیٰ قبول ہوتا ہے تو نیا کون ہوگا, کیونکہ پارٹی کی ایک تاریخ رہی ہے انپریڈکٹیبلٹی کی. یہ اس کی اتنے قربانیاں ہیں, یہ اچانک لاٹری کی تھی اور کی نکل آتی ہے. لہٰذا اس حوالے سے کوئی پیشن گوئی نہیں کی جا سکتی. سر یہ بھی مجھے خبر ملی ہے جنید اکبر صاحب کا اگلا استعفیٰ ہے, آپ نے سنا ہے ایسا کچھ؟ دیکھیں, پارٹی میں جو سب سے اہم پریشانی ہے نا وہ ہیں یہی یہ نوک جھونکوں سے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. یہ سنید اور سنی سنائی باتیں تو ہم تک بھی پہنچی ہیں, لیکن تصدیق تو میں نہیں کر سکتا ہوں. جنید اکبر خان خود ہی اس پہ کہ وہ آیا پروونشل صدارت سے مستعفی ہوتے ہیں. میرا خیال ہے ایک دفعہ اس نے شاید
پبلکلی اسٹیٹمنٹ بھی دیا تھا. اور ابھی آپ کو لگ رہا ہے کہ ابھی نیئر فیوچر میں وہ استعفیٰ بھی آ سکتا ہے؟ دیکھیں کے پی کی حکومت کے ساتھ شاید وہ کمفرٹیبل نہیں ہے اور مرکز کے ساتھ بھی وہ کمفرٹیبل نہیں ہے. ذمہ داریاں بھی ہیں کیونکہ ساری تحریک جو ہیں وہ خان نے کہا تھا کہ جی سلمان اکرم راجہ، عمر ایوب اور جنید اکبر یہ چلائیں گے. جب تحریک کا ٹائم آیا 5 اگست کو، جنید اکبر خان خود ادھر چلا گیا، فیصلہ ہوا تھا. انہوں نے کہا نہیں، سارے ایمینیز ادھر آ جائیں. یکسانیت نہیں ہوتی ہیں چیزوں پہ، پھر آرگومنٹس ہو جاتے ہیں، اختلافات ہو جاتے ہیں. اور یہ جنید اکبر خان کو تو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے حوالے سے بھی بہت ہی زیادہ ذہنی ٹارچر دیا گیا کہ یہ آپ یہ چھوڑ دیں. تو مطلب یہ ہے کہ تحریک بھی اگر کے پی کے صدر نے چلانی ہے، یہ سارے مسئلے مسائل ہیں. لیکن میرا خیال ہے جہاں تک استعفیٰ قبول کرنے یا نہ کرنے کا تعلق ہے، جو 1 سال کے اندر ہوا، خان صاحب کے پاس جو فیڈ بیک گئی، یہ بھی ممکن ہے کہ خان صاحب خود اس پہ شکر ادا کریں اور استعفیٰ قبول کر لیں. شیر افضل مروت ہمارے ساتھ موجود ہیں. اختلافات پے در پہ موجود نہیں، گہرے ہوتے چلے جا رہے ہیں. جماعت کا سیکرٹری جنرل اپنا ایک بار پھر دوسری بار استعفیٰ دے چکا ہے. چھوڑا سا وقفہ، we're going to be right back.